क्लाइमेट क्राइसिस, क्लाइमेट डिजास्टर और क्लाइमेट चेंज, ये वो मौजू है, ये वो बड़ा चैलेंज है जिसने दुनिया के तमाम ममालिक को अपनी लपेट में ले लिया है। बढ़ती हुई आलमी गर्माहट या माहौलियाती तब्दीली के असल जिम्मेदार कौन हैं? पाकिस्तान ने इस बढ़ती हुई माहौलियाती तब्दीली या माहौलियाती आलूदगी से बचने के लिए क्या खातिर खा इक़दाम किए, आइए जानते हैं। तो नाज़रीन, 19वीं और 20वीं सदी में इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के बाद सनतों और आबादी के तनासुब में इजाफा क्लाइमेट चेंज की सबसे बड़ी वजह बने, जिसके बाद पूरी दुनिया से साइंटिफिक कम्युनिटी एक पेज पर इकट्ठी हुई और दुनिया के तमाम ममालिक को ये कहा कि यूनाइटेड नेशन फ्रेमवर्क कन्वेंशन और क्लाइमेट चेंज के तहत अपनी अपनी ग्रीन हाउस गैस इमिशंस को कम कर दिया जाए। उसके बाद बेशतर मुआहदे हुए क्लाइमेट चेंज को लेकर, जिसमें क्योटो प्रोटोकॉल का जिक्र किया जाए, कोपेनहेगन कॉन्फ्रेंस या फिर पेरिस एग्रीमेंट। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि इन तमाम तर मुआहदों के बावजूद आज तक हम क्लाइमेट चेंज जैसे मसले पर काबू क्यों ना पा सके? तो वजह है हम, मैं और आप। दरख्तों की कटाई, जंगलात में कमी, पेट्रोल और डीजल से चलने वाली गाड़ियों में इजाफा और सबसे बढ़कर फसलों को जलाना। अब बात कर लेते हैं पाकिस्तान की। तो नाज़रीन, एक आलमी इदारा जर्मन वॉच ने हाल ही में एक ग्लोबल क्लाइमेट रिस्क इंडेक्स 2021 जारी किया, जिसमें उन तमाम मुतासरा ममालिक को कैटेगराइज किया गया और पाकिस्तान माहौलियाती आलूदगी से मुतासरा ममालिक की फहरिस्त में 8वें से 5वें नंबर पर आ चुका है। और अब जिक्र कर लेते हैं इस माहौलियाती तब्दीली या फिर कहा जाए कि माहौलियाती आलूदगी से पैदा होने वाले एक्सट्रीम वेदर इवेंट्स की। कराची की हीट वेव से तो आप सब वाकिफ हैं, जिसने 2012 में हजारों बल्कि लाखों लोगों को अपनी लपेट में ले लिया। और पंजाब में स्मॉग इशू, जिसने बड़ी तादाद में लोगों को मुतासिर किया। ग्लोफ, गिलगित बल्तिस्तान में ग्लेशियर्स का तेजी से पिघलना और इसके साथ साथ ड्राउट, जिसने बलूचिस्तान को बुरी तरह से मुतासिर किया। चूंकि पाकिस्तान एक ज़राई मईशत है, इसीलिए हमें सबसे ज्यादा मौसमी असरात ज़राई नुकसानात की सूरत में बर्दाश्त करने पड़ रहे हैं, जिसका मौसमियाती तब्दीलियां लाने में किरदार शायद ना होने के बराबर है। इस वक्त माहिरीन की जानिब से मौसमियाती तब्दीलियों को मईशत, माशरे और माशी तरक्की के लिए सबसे बड़ा खतरा करार दिया जा रहा है। एक अंदाजे के मुताबिक गुज़श्ता सदी के दौरान दर्जा हरारत में तकरीबन 0.6 डिग्री का इजाफा हुआ। इसका मतलब ये है कि दुनिया के दूसरे खित्तों की जानिब से निस्बतन पाकिस्तान के दर्जा हरारत में इजाफा दुगनी तेजी के साथ हो रहा है। इन्हीं तमाम सूरत हाल की पेश नज़र गुज़श्ता 3 साल के दौरान मौजूदा हुकूमत ने मौसमियाती तब्दीली की रोकथाम और इससे पड़ने वाले मनफी असरात में कमी के लिए तारीखी इक़दाम किए। ऐसा पाकिस्तान की तारीख में पहली बार हुआ कि मौसमियाती तब्दीली और माहौलियात को अव्वलीन तरजीह के तौर पर मुल्की और बैनुल-अक़वामी सतह पर उजागर किया गया और इसके लिए मुख्तलिफ इनिशिएटिव्स भी लॉन्च किए गए, जिनमें बिलियन ट्री सुनामी प्रोजेक्ट, बिलियन ट्री हनी प्रोजेक्ट, नेशनल इलेक्ट्रिक व्हीकल पॉलिसी, ब्लू कार्बन, कार्बन मार्केट का फरोग, प्लास्टिक बैग पर पाबंदी और प्लास्टिक वेस्ट मैनेजमेंट शामिल है। प्रोग्राम ग्रीन विजन पाकिस्तान के साथ मैं हूं हैना चौधरी। नाज़रीन, ये बात तो हम सब जानते हैं कि 2018 से 2020 के दरमियान पाकिस्तान उन 8 ममालिक की फहरिस्त में से निकल के उन 5 ममालिक की फहरिस्त में आ चुका है, जो कि माहौलियाती तब्दीली या फिर कहा जाए कि माहौलियाती आलूदगी की वजह से इस वक्त सबसे ज़्यादा मुतासिर हो रहे हैं। लेकिन ये भी पाकिस्तान की तारीख में पहली बार हुआ कि ऐसे इनिशिएटिव्स लॉन्च किए गए, जिसमें सबसे पहले बात की जाए बिलियन ट्री सुनामी प्रोजेक्ट की, जिसको ना सिर्फ नेशनली लोगों ने सराहा बल्कि इंटरनेशनली भी खूब पज़ीराई हुई। और यही वजह है कि वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे 2021 की मेज़बानी भी पाकिस्तान ने की। फिर बेशतर इक़दामात के हवाले से बात की जाए और वज़ीर आज़म इमरान खान, जो कि खुद कहते हैं कि सबसे आसान तरीका है अपने माहौल को बचाने का, दरख्त लगाएं, ज़्यादा से ज़्यादा दरख्त लगाएं। तो पाकिस्तान में मैसिव प्लांटेशन स्कीम शुरू की गई। बिलियन ट्री सुनामी प्रोजेक्ट की बात की जाए तो टारगेट जो है इस बार वो 10 बिलियन ट्री प्रोजेक्ट्स का है, लेकिन हमने देखा कि 2 बिलियन से ऊपर ये रेशो चली गई है। ये प्रोजेक्ट्स कैसे लेकर चले, माहौल को कैसे मजीद बेहतर किया जा सकता है और इनिशिएटिव्स कौन कौन से हैं, इस पे बात करेंगे। हमारे साथ द रेलेवेंट गेस्ट एंड द वन एंड ओनली स्पेशल असिस्टेंट टू पीएम ऑन क्लाइमेट चेंज मलिक अमीन असलम साहब मौजूद है। सर, अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस इन आवर प्रोग्राम। सबसे पहले तो मुबारकबाद वसूल कीजिए। वजारत मौसमियाती तब्दीली के हवाले से बात करें तो पहली हुकूमतों में हमने देखा जहाँ पर एडहॉकिज्म पर चीज़ें चली तो इस मिनिस्ट्री को भी इग्नोर किया गया, लेकिन आपके आने के बाद इस मिनिस्ट्री में काम भी हुआ। सबसे पहले तो मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं आप, और फिर COP26 में पाकिस्तान को इतने अच्छे तरीके से रिप्रेजेंट करना, सच ए ह्यूज अप्रिसिएशन फ्रॉम आवर साइड। थैंक यू फॉर रिप्रेजेंटिंग पाकिस्तान ऑन क्लाइमेट चेंज। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपका भी बड़ा शुक्रिया जी।
کہ پی ٹی وی نے یہ گرین ویژن پاکستان کے نام سے ایک پروگرام سٹارٹ کیا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو پرائم منسٹر عمران خان صاحب کا گرین ویژن ہے یہ صرف اب پاکستان کا ویژن نہیں بلکہ ایک گلوبل ویژن بن چکا ہے. آپ نے COP26 کی بات کی تو وہاں پر پاکستان اپنا ایک بڑا کلیئر ویژن لے کر گیا تھا جو کہ ہم نے پرائم منسٹر صاحب سے اپروو کروایا. اس کے 2 لیگس تھے. ایک یہ کہ ہم نے اپنے ملک کو کلین انرجی کی طرف لے کے جانا ہے اور دوسرا یہ کہ پاکستان کو ہم نے نیچر بیس سلوشن سے آگے لے کے جانا ہے. یعنی کہ جو ماحول کو ہم نے خراب کیا تو اب ہم ماحول کو بہتر کر کے اس کا سلوشن نکال سکتے ہیں. اس کے اندر ہمارا 10 بلین ٹری سونامی کا پروجیکٹ ہے, ہمارا پروٹیکٹیڈ ایریا کا انیشیٹو ہے جو کہ ہم بہت بڑھا رہے ہیں یہاں پہ پاکستان میں. اسی کے اندر ہمارا ریچارج پاکستان کا انیشیٹو ہے جس میں ہم فلڈ واٹرز کو استعمال کرنا چاہتے ہیں اپنے ویٹ لینڈس کو ریسٹور کرنے کے لیے. خوشی کی بات یہ ہے کہ یہ جو پاکستان کا ویژن تھا, جو COP26 پہ جو میٹنگ ہوئی, جو اس نے ڈکلیریشن اینڈ میں نکالی جس پہ 196 ممالک نے سائن کیا, اس کا بھی یہی ویژن تھا. تو یہ اعتراف تھا کہ جو پاکستان نے جو چیز شاید آج سے 2-3 سال پہلے شروع کر لی تھی, دنیا آج اس کو شروع کرنا چاہ رہی ہے. بلکہ مجھے وہاں پہ کئی لیڈران ملے جنہوں نے یہ بات کی کہ جی آپ کا لگتا ہے کہ آپ کے ملک میں یو ہیو اے لیڈر ہو ہیز دا کیپیسٹی ٹو لک اوور دا وال, یعنی کہ دیوار کے دوسری طرف بھی وہ دیکھ سکتا ہے کہ کیا ہونے والا ہے اور کس طرف جانا چاہیے. تو یہ بڑی خوشی کی بات تھی کہ جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ جو ہمارا ویژن تھا گرین ویژن پاکستان, وہ اس وقت گلوبل گرین ویژن بن چکا ہے. COP26 کی آپ نے بات کی, میں ذرا ڈیٹیل میں بتا دیں کہ وہاں پر آؤٹ کم کیا تھی آف دیٹ کانفرنس, کیونکہ ہم نے پہلے بھی دیکھا ہے کہ ایسی کانفرنسز ہوتی ہیں اور یہ ایک جو کلائمیٹ چینج کا مسئلہ ہے جس کو کلائمیٹ کرائسس کا نام دے دیا گیا ہے, اٹس اے وار بٹوین نارتھ اینڈ ساؤتھ, یعنی ڈیولپنگ نیشنز اور ڈیولپڈ نیشنز کے بیچ میں ایک تکرار سی نظر آتی ہے کہ وہ کنٹریز جو کہ ڈیولپڈ ہو چکے ہیں, فیکٹریز انہوں نے لگا لی, دھوئیں نکل گیا, ایمیشنز میں سب سے زیادہ کنٹریبیوٹ انہوں نے کیا ہے, لیکن پاکستان بھی ان لوگ ممالک کے فہرست میں شامل ہے جنہوں نے کنٹریبیوٹ تو کم کیا لیکن افیکٹ سب سے زیادہ ہو رہے ہیں. تو ان معاملات پہ بھی بات ہوئی اور کلائمیٹ فائنانسنگ اسپیشلی ایک سب سے بڑا مسئلہ ہے کہ اگر ہم نے اس چیلنج سے نمٹنا ہے تو فائنانس ہمارا اسٹرانگ ہونا چاہیے, کلائمیٹ فائنانس. تو اس پر کیا بات ہوئی؟ جی بالکل, آپ نے بڑا ایک نٹ شیل میں یہ اس کو سمبو دیا ہے. COP26 پہ یہی تکرار ہے, لیکن ایشو یہ ہے کہ یہ تکرار تو ایک طرف چل رہی ہے کہ ڈیولپ اور ڈیولپنگ کنٹری کی, لیکن دوسری طرف کلائمیٹ چینج کا جو ایشو ہے وہ تو ایک ریئل ایشو ہے, وہ گراؤنڈ پہ ہو رہا ہے. تو اس لیے جو پالیٹکس ہے کلائمیٹ چینج کی جس میں یہ تکرار ہوتی ہے کہ جی تم نے یہ کیا اور میں متاثر ہوں, جس میں پاکستان سب سے زیادہ متاثر ہے کیونکہ پاکستان تو 1% سے بھی کم ایمیشنز ہیں, لیکن ہم ٹاپ 10 ممالک میں ہیں جو کہ اس سے متاثر ہو رہے ہیں. ناٹ بیکاز ہم نے ماحول میں خرابی کی ہے بٹ بیکاز انہوں نے ماحول میں ڈیولپ کنٹریز نے ایسی خرابی کی ہے کہ ہمیں بھی متاثر کر رہی ہے. لیکن اس تکرار سے برعکس ایک اور جو کلائمیٹ چینج کا ایشو ہے وہ تو متاثر کر رہا ہے, آج ہی کر رہا ہے. سو پالیٹکس جو ہے وہ سائنس اور ریالٹی سے پیچھے رہ گئی ہے انفارچونیٹلی, اور یہی COP26 پہ بھی بات نظر آئی کہ پھر 196 ممالک کو اس تکرار کے باوجود اکٹھا کرنا کہ ایک 10 صفوں پہ سب اگری کر جائیں ہر لفظ کے اوپر اور پھر اس پہ سائن کر دیں, یہ مشکل چیز ہے اور اسی لیے اس میں بڑی سلو پروگرس ہوتی ہے. لیکن اس بار COP26 میں یہ دیکھنے کو ملا کہ حالانکہ وہ ایک ویک کنسنسس ہوا اور انڈیا نے اس میں ایک بگڑے بچے کا اینڈ میں کردار ادا کیا, اور جو دنیا کول سے نکلنے کی بات کر رہی تھی انہوں نے کہا جی نہیں اس کو فیس ڈاؤن کر دیا جائے, ہمیشہ کی طرح وہ ایک نیگیٹو رول تھا. لیکن اس میں جو پازیٹیو چیز تھی وہ یہ تھی کہ دنیا نے ایک ڈائریکشن دے دی ہے اس وقت, اور وہ تمام اکانومیز کو ڈائریکشن چلی گئی ہے, پرائیویٹ سیکٹر کو چلی گئی ہے, ملٹی لیٹرل بینکس کو چلی گئی ہے کہ دنیا اسی طرف جائے گی جو میں نے آپ کو بتایا کہ جو ہمارے پرائم منسٹر کا ویژن تھا کہ کلین انرجی میں ہم نے جانا ہے, جس طرح ہم ہائیڈرو پاور کی طرف جا رہے ہیں, ونڈ انرجی, سولر انرجی کو استعمال کر رہے ہیں. اور دوسرا یہ کہ ہم نے نیچر کے ساتھ جنگ نہیں کرنی بلکہ نیچر کو اپنا ایک ساتھی بنانا ہے ڈیولپمنٹ میں. اور وہ کیسے ہو سکتا ہے؟ وی ہیو ٹو انویسٹ ان نیچر, وی ہیو ٹو ٹرسٹ ان نیچر. اور وہ ایسے ہی ہو سکتا ہے کہ ہم درخت لگائیں, ہم اپنے ولڈرنس ایریاز کو پروٹیکٹ بھی کریں, ان کو بڑھائیں بھی, اور جو نیچر کی طرف سے ہمیں اللہ تعالیٰ نے جو نعمتیں بخشی ہوئی ہیں ان نعمتوں کو صحیح طریقے سے استعمال کریں اور اوور یوز نہ کریں. اچھا, یہ ہم گرین پروجیکٹس کی بات کرتے ہیں, پلانٹیشن اسکیم کی بات کرتے ہیں, بٹ دس از آلسو فار دا ویری فرسٹ ٹائم کہ انکروچمنٹ ریسٹوریشن, ہم ایکو سسٹم پر کسی نے توجہ نہیں دی. وہ بیلنس ہونا بہت ضروری ہے. کلائمیٹ چینج کا مسئلہ تو ہے, پوری دنیا سفر کر رہی ہے, لیکن اپنے پروٹیکٹیڈ ایریاز کو سیو کرنا, نیشنل ریزرو ایریاز کی بات کی جائے تو اس پر بھی پہلی دفعہ کام ہوا. آپ کیا انیشیٹو؟ بالکل, آپ نے ابھی پیچھے ذکر کیا تھا کہ ورلڈ انوائرمنٹ ڈے پاکستان کو ہوسٹ کرنے کے اس بار ایک آنر ملا. تو اس ورلڈ انوائرمنٹ ڈے پہ یہی ڈیسائیڈ ہوا کہ اگلا جو 10 سال ہیں یہ کہتے ہیں کہ ڈیسائیسو ڈیکیڈ ہے. اگر تو انسانیت نے اس مسئلے کا حل ڈھونڈنا ہے اور اس مسئلے سے باہر نکلنا تو اسی 10 سال کے اندر یہ کرنا ہے. اور گلاسکو میں بھی یہی بات ہوئی کہ یہی 10 سال ہیں, اس کو
डिसाइसिव डेकेड का नाम दिया गया है। लेकिन इसके साथ साथ इसको डेकेड ऑन इको सिस्टम रेस्टोरेशन का भी नाम दिया गया है। उसका मतलब क्या है कि ये वो डेकेड है जिसके अंदर हमने अपने माहौल के बिगाड़ को सही करना है। जहाँ पर हमने तबाहियाँ की हुई हैं, दरख्त काटे हुए हैं, जंगलात जलाए हुए हैं, उधर हमने उसको वापस जंगलात की तरफ लेकर आना है, उसको हमने विल्डरनेस की तरफ लेकर आना है। पाकिस्तान में पहली बार ये एक्सरसाइज हुई कि किसी भी सियासी पार्टी और किसी भी सियासी लीडर ने ये चीज़ जायज़ करने की कोशिश की कि जो हमारी सरकारी अमलाक है, जो सरकारी ज़मीन है, वो सरकार की होती है, वो सारे पाकिस्तानियों की होती है, उसके ऊपर क्या कब्जे हुए हुए हैं, कितने कब्जे हुए हुए हैं, कहाँ पे हैं और कितनी उनकी वैल्यू है। इससे पहले तो सिर्फ बातें होती थी, पता सबको होता था कि हो क्या रहा है और ख़ुद लोग इसमें शरीक होते थे और सियासत इसकी बुनियाद पे होती थी। तो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब को ये क्रेडिट जाता है कि उन्होंने ये एक बहुत ज़बरदस्त एक्सरसाइज कराई है। अब ये डिजिटल मैपिंग के साथ मौजूद है। सर्वे ऑफ पाकिस्तान ने इसको स्टैम्प कर दिया है अप्रूवल का, उन्होंने ही एक्सरसाइज किया है। तो वो फाइनल वर्ड होता है इसमें कि ज़मीन को अगर झगड़ा होता है तो आप सर्वे ऑफ पाकिस्तान कह दें कि जी ये ज़मीन ए की नहीं बी की है, तो फिर वो ए की होती है। तो इसके अंदर पता ये लगा कि जी यहाँ पर ऐसा इस किस्म का डाका डाला गया है कि 7 लाख एकड़ ज़मीन फॉरेस्ट की जो है वो आज कब्जे में है और उसको अब आइडेंटिफाई कर लिया गया है कि कहाँ कहाँ वो कब्ज़ा मौजूद है। एक एक इंच का पता लग गया है कि वो किस किस फॉरेस्ट में कौन कौन सा कोना जो है वो कब्जे में हुआ है। तो अब नेक्स्ट स्टेप इसका ये होगा कि इसको खाली कराया जाएगा और इंशाल्लाह इस पर एनफोर्समेंट की जाएगी और दरख्त लगाए जाएंगे वापस। और उससे फ़ायदा क्या होगा कि पाकिस्तान का ये भी रिपोर्ट में है कि अगर हम ये कर लेते हैं एक्सरसाइज और इंशाल्लाह करेंगे तो पाकिस्तान का फॉरेस्ट कवर 5 से 8% तक जा सकता है, जो कि ग्लोबली भी ये रेशो आप जो बता रहे हैं, हम जब अपने यूनिवर्सिटी में पढ़े थे तो ये रेशो यही चलती आ रही है साल हर साल 5% और वो इंक्रीज नहीं हो रही। स्मॉग की बात करें, स्मॉग की लपेट में हर साल हमने देखा कि लाहौर सबसे ज़्यादा मुतासिर होता है। वहाँ के शहरी ऑफिस जाना है, स्कूल है, यूनिवर्सिटी जाना है, तो वहाँ पर कभी छुट्टियाँ भी दे दी जाती हैं। हमेशा से स्मॉग विच इज़ ए कॉम्बिनेशन ऑफ फॉग एंड स्मोक एक पोल्यूशन के लिए लोगों की एक तो ये लोगों को इतनी समझ नहीं आती कि इसको डिफरेंशिएट कर सके कि क्या ये पोल्यूशन की एक किस्म है या स्मॉग एक अलग फिनोमेना है। फिर हमने हमेशा देखा कि जो बर्निंग ऑफ क्रॉप्स होता है, एक क्रॉप को जला दिया जाता है दूसरी लगाने के लिए, तो तब माहौल में आलूदगी आती है, उसके लिए भी प्रॉम्प्ट एक्शन ज़रूरी होता है। तो स्मॉग पॉलिसी ऑफ पाकिस्तान क्या है? हमने देखा कि अभी पंजाब हुकूमत की तरफ से मुख्तलिफ इकदाम तो किए जा रहे हैं, यानी फ़ाइन होंगे फैक्ट्रीज़ में और जो गाड़ियाँ धुएँ छोड़ती हैं वहाँ पर भी फ़ाइन होंगे। क्या यही एक तरीका है कि फ़ाइन के ज़रिए ही हम इस पर काबू पा सकते हैं? बिल्कुल। जो स्मॉग की पॉलिसी, पहले तो ये कि स्मॉग है कि आपने सही कहा कि स्मोक और फॉग का वो मिक्सचर होता है, वो होता तब जब सर्दियों में फॉग होती है और ह्यूमिडिटी होती है हवा में। आजकल जो है ये एयर पोल्यूशन आप इसको कह सकते हैं और स्मोक कह सकते हैं इसको, लेकिन लोग इसको जनरली स्मॉग ही कह देते हैं। मसला ये है कि पोल्यूशन लेवल्स लाहौर में बहुत ज़्यादा हैं और वो इस सीज़न में ज़्यादा हो जाते हैं। उसकी वजूहात बहुत सारी हैं कि जी यहाँ पर एक टेम्परेचर की इन्वर्जन होती है, फिर बारिशें हमारी जो हैं वो जो इस नवंबर में हुआ करती थी, नवंबर रेन बड़ी मशहूर थी, अब वो रेनफॉल पैटर्न चेंज हो गया, नवंबर में बारिश नहीं हो रही, उसकी वजह से इट हैज़ बिकम अनब्रीदेबल इन लाहौर एट सम एरियाज। लेकिन इसके लिए स्ट्रेटजी क्या है हमारी? स्ट्रेटजी में हमने ये सबसे पहले तो ये पता लगाया कि इसके सोर्सेज क्या हैं, कहाँ से निकल रहा है ये। तो 40% जो है वो तो ट्रांसपोर्ट से आ रहा है आपके। तो ट्रांसपोर्ट के लिए फिर हमने एक तो फ्यूल क्वालिटी बहुत लो थी, यूरो 2 पे थे हमने यूरो 5 पे कर दिया उसको, उससे वो कमी आएगी इंशाल्लाह। दूसरा हमने इलेक्ट्रिक व्हीकल की पॉलिसी दी है और हम चाहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा इलेक्ट्रिक व्हीकल्स आएँ, स्पेशली पब्लिक ट्रांसपोर्ट में। ओवरनाइट वो नहीं हो सकता, लेकिन हमने एक डायरेक्शन दे दी है उसमें, इंशाल्लाह वो उस डायरेक्शन पे हम चल पड़े हैं। दूसरा यहाँ पर जो इंडस्ट्रियल सोर्सेज थे उसके अंदर ये स्टील मिल के फर्नेसेस थे जो कि बहुत ज़्यादा फेंकते थे पोल्यूशन हवा में, उनके ऊपर स्क्रबर्स लगाए गए हैं। ब्रिक किल्स जो थी हमारी, जो कि भट्टे हैं हमारे, उनको जिगजैग टेक्नोलॉजी पे लगाया गया है। 10,000 ब्रिक किल्स को 1 साल के अंदर कन्वर्ट किया गया है टुवर्ड्स जिगजैग टेक्नोलॉजी। अब उधर इशू क्या हो रहा है कि वो जो स्टील फर्नेसेस वाले भी हैं वो कभी स्क्रबर नहीं चलाते, ब्रिक किल्स वाले भी ब्लोअर नहीं चलाते जिससे वो जिगजैग चलता है, क्योंकि उस पर बिजली लगती है, बिजली और महंगी हो रही है, तो वो बंद रखते हैं उसको। अब उसकी एनफोर्समेंट के लिए जो आपने इकदाम बताए हैं वो गवर्नमेंट ने किए हैं कि जहाँ पे भी कोई पकड़ा जाएगा तो उसको फाइन होगा 50,000 रुपये तक का, जो कि मौके पे उसको देना पड़ेगा। तो ये एक इन्फोर्समेंट का तरीका है। एक इशू है क्रॉप बर्निंग का, फार्मर्स की, वो भी इसमें शामिल है। उसमें पाकिस्तान में भी होती है क्रॉप बर्निंग। उसका एक हमने मशीन तैयार की है हैप्पी सीडर के नाम से। पिछले साल वो 500 मशीनें दी गई थी जिनमें
آپ بجائے کاٹنے کے اس ٹبل کو اس کو دوبارہ آپ پلاؤ ان کر دیتے ہیں تو وہ فرٹیلائزر بھی بن جاتا ہے, اس میں سیڈ بھی چلا جاتا ہے, قیمت کی بھی بچت ہے فارمر کو. ابھی اس میں صرف پرابلم یہ کہ وہ مشین اتنی ہے نہیں کہ سب کو دی جائے. یہ تمام تو اقدامات ہیں جو کہ ہم کر رہے ہیں, انشاءاللہ اس کو مزید اس میں انفورسمنٹ بھی کریں گے. اب اس کے اوپر ایک اور ایشو آ جاتا ہے کہ یہ اسموگ انڈیا سے بھی آتی ہے ہمیں, اور وہ ابھی ناسا نے ایک رپورٹ نکالی ہے جس میں انہوں نے کلیئرلی, ہم نہیں کہہ رہی ہے, ناسا کی رپورٹ کہہ رہی ہے کہ 90% جو اسموگ ہے وہ انڈین کراپ برننگ سے آ رہی ہے. وہاں پہ وہ بالکل کنٹرول نہیں کر رہے اس کو, اور اس میں نظر آ رہا ہے آپ کو کہ 90% وہاں پر آگ جلائی جا رہی ہے. اور انہوں نے یہ بھی بتایا کہ ہریانہ میں انہوں نے کنٹرول کرنے جہاں پہ کیا ہے وہاں پہ 50% کم ہو گئی ہے وہ کراپ برننگ, اور پنجاب جہاں پہ انہوں نے نہیں کیا وہاں 50% زیادہ ہو گئی ہے 2016 سے. تو یہ ایشو تو ایک کراس بارڈر ایشو ہے. اس کی بھی میں نے COP 26 پہ وہاں پہ موقع ملا کہ جب ساؤتھ ایشیا کے سارے منسٹرز تھے, ساسیب کی میٹنگ تھی, تو ادھر میں نے یہ بات کی جی کہ یہ ہمارا ایشو ہے, اور اس میں آپ کی وجہ سے ہم انہوں نے بس وہ ہاں نہ نہیں کی, بس چپ رہے وہاں پہ. لیکن میں نے ساؤتھ ایشین فورم پہ بات کی کہ پاکستان ایئر پولوشن کے اوپر ہم نے ایک اگریمنٹ سائن کیا ہوا ہے, مالے ڈکلیریشن کہتے ہیں اس کو. اس کی میٹنگ بلانے کے لیے ہم تیار ہیں, سب آئیں یہاں پہ اور یہاں بیٹھ کے ہم اس پہ بات کریں. ان سے بات کیے بغیر یہ ریجنل ایشو بن چکا ہے, ہم اس کا اکیلے حل ڈھونڈ نہیں سکتے. اب اگر وہ بھی نہیں ہوگا تو پھر اس کا ایک طریقہ یہ ہے کہ ہم ان کے اوپر کیس کر دیں جا کے. کلائمیٹ چینج کی بات کی جائے تو GCISC کا نام ذہن میں آتا ہے, گلوبل چینج امپیکٹ اسٹڈی سینٹر, دی اونلی ریسرچ سینٹر ان پاکستان ریلیٹڈ ٹو کلائمیٹ چینج. تو ابھی کولیبریشن کے ساتھ کام کیا چل رہا ہے, اور GCISC کا کتنا کنٹریبیوشن ان دیز پروجیکٹس اینڈ انیشیٹوز؟ بالکل GCISC کا بڑا رول ہے, اور وہ ہماری منسٹری کا ایک ادارہ ہے, اور اس کی ہم نے کولیبریشن IPCC سے کروائی, جو کہ سائنٹسٹ کا ادارہ ہے جہاں پر 14,000 سائنٹسٹ دنیا کے بیٹھتے ہیں. تو اس کے جو سائنٹیفک بورڈز ہیں اس کے اوپر GCISC کے لوگ بھی جاتے ہیں. اور جو ہمارا جو تمام جو ایمیشنز کا ڈیٹا ہے کہ پاکستان میں کتنی ایمیشنز ہیں, کم ہو رہی ہیں, زیادہ ہو رہی ہیں, یہ سب ان کے تھرو کولیبریٹ ہوتا ہے. اور ابھی جو ہم نے اپنی ایک رپورٹ دی ہے COP 26 پہ, وہ انہوں نے ہی اس کا بیس ورک کیا تھا, جس میں یہ ہم نے بتایا کہ جو ہم نے 2016 میں بات کی تھی, آج ہم اس سے 9% نیچے آ گئے ہیں ایمیشنز میں, اور 2030 میں ہم اس سے 15% نیچے جا سکتے ہیں اپنے پیسوں کے ساتھ. اور پھر ہم نے ایک چیلنج تھرو کیا دنیا کو کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم مزید اس میں نیچے جائیں تو ہم اس کو 50% نیچے تک لے جا سکتے ہیں, لیکن اس کے لیے ہمیں $10 ارب درکار ہیں اوور دا نیکسٹ 10 years ان کلین انویسٹمنٹس. اچھا, بلو کاربن ایک نیو ٹرمینالوجی تھی, آپ اور میں تو واقف ہیں اس ٹرمینالوجی سے, اس بات سے, لیکن بہت سارے ہمارے لوگ ہیں ایسے جو ہمیں دیکھتے ہیں سنتے ہیں, دے ڈونٹ نو اباؤٹ دا بلو کاربن. اور پھر اس کے اسٹوریج کے حوالے سے بات کریں تو مینگرووز کی میسو پلانٹیشن, کیونکہ اس کے ذریعے وہ اسٹور ہوتا ہے, تو وہ ایک کیمپین بڑی زبردست تھی, اس حوالے سے کچھ بتائیے گا. جی, بلو کاربن جو ہے یہ بالکل نئی ٹرمینالوجی ہے, اور اس پہ پاکستان ان ممالک میں شامل ہے جنہوں نے اس پہ سب سے پہلے کام کیا ہے. ہم نے ایک ورلڈ بینک کی رپورٹ بنوائی کہ ہماری بلو کاربن کتنی ہے, اور وہ بنوائی اس لیے کہ مینگرووز جو ہیں وہ ہمارے وہ جنگلات ہیں جو کہ سمندر کے اندر اگ جاتے ہیں. یہ واحد پودا ہے جو کہ سمندر کے اندر اگتا ہے, اور سمندر اور یہ نمکین پانی سے اگ جاتا ہے. اور یہ ایک بیریئر ہوتا ہے, سٹارمز جب آتی ہیں سمندر کی تو زمین اور سٹارم کے درمیان یہ بیریئر بن جاتا ہے. پھر اس کے اندر اسپوننگ ہوتی ہے آپ کی شیل فش کی بھی. تو مینگرووز میں پاکستان دنیا کا واحد ملک ہے جو اس میں مینگرووز انکریز کر رہے ہیں, یہ بڑی ہماری اچیومنٹ ہے. اور اس میں اب ہم 1 ارب مزید مینگروو لگانے لگے ہیں تھرو دا 10 بلین ٹری سونامی پروجیکٹ. تو یہ بھی دنیا میں بہت اس کو سراہا گیا ہے, لیکن ہم یہ چاہتے تھے کہ ہم اس کی ویلیو نکالیں کہ یہ مینگروو ہم اس کی کیا ویلیو ہے ہمارے لیے, کیونکہ یہ کاربن 4 گنا زیادہ ایبزارب کرتا ہے. تو ہم نے ورلڈ بینک کو کہا, انہوں نے اس کی بلو کاربن کی ایک ویلیو نکالی ہے جو کہ $2.5 ارب بنتی ہے. تو یہ دس از دا بلو کاربن دیٹ وی ہیو. اس میں مینگرووز بھی ہیں, اس میں سی گراس بھی ہے جو کہ وہ ایسی گھاس ہے جو سمندر کے نیچے اگتی ہے لیکن وہ کاربن کو ابزارب کرتی ہے. اب اس کا یہ ہے کہ اس کی ویلیو کو فائدہ کیسے ہو ملک کو, تو اس کے لیے آپ کو بلو بانڈ ایشو کرنا پڑے گا, اور وہ اس پہ ہم کام کر رہے ہیں کہ ایسا بانڈ ایشو ہو جو کہ ہمیں اس مینگروو کی ویلیو کو دے تاکہ یہ مینگروو رہ سکے, اس کی ڈسٹرکشن نہ ہو. تو بلو بانڈ از دا طریقہ جس کے ذریعے ہو سکتا ہے, لیکن ہم نے اپنی بلو کاربن کی ویلیویشن کروا لی ہے. آخر میں ایک سوال آپ کے اپنے ایکسپیرینس سے ریلیٹڈ, مبارکباد تو آپ کو دی یہ تمام انیشیٹیوز. بات کرنے کا مقصد صرف یہی ہے کہ لوگوں کو بھی معلوم ہونا چاہیے کہ کتنے انیشیٹیوز اور کیا اسٹوری کیا ہے اصل میں ہر ایک انیشیٹیو کے پیچھے. آپ کی بہت زیادہ ایفرٹ ہے, آپ کی ٹیم کی بہت زیادہ ایفرٹ ہے. میں چاہ رہی ہوں کم الفاظ میں آپ اپنے ایکسپیرینس کو ضرور ہمارے ساتھ شیئر کریں. آپ اپنی پوری ٹیم کو کیسے لے کر چلتے ہیں, کامیابی کا راز کیا ہے؟ دیکھیں, اس میں کامیابی کا راز یہ ہے کہ ایک تو
ہماری فریکوینسی ہمارے اپنے لیڈر کے ساتھ میری بہت اچھی ہے. وہ ہی بلیوز ان دس گرین ڈائریکشن, اور یہ جو گرین پاکستان کا خواب ہے یہ پرائم منسٹر عمران خان صاحب کا خواب ہے, اور اس میں ان کے ساتھ میری ٹوٹل فریکوینسی جو ہے وہ ملتی ہے. اور یہ سب سے بڑی اچھی چیز ہے کہ اس میں کوئی بھی چیز جب کوئی باٹل نیک پھنستا ہے تو میں ان سے بات کرتا ہوں, اس کو ریموو کروا دیتے ہیں. اور ہماری جو ٹیم ہے اس منسٹری میں وہ بھی پوری طرح کولیبریٹ کرتی ہے اس چیز میں, تاکہ وہ چیز جو ایک خواب ہے اس کو امپلیمنٹیشن تک پہنچایا جائے, ورنہ وہ خواب ہی رہ جاتا ہے. اور اصل چیز یہ ہوتی ہے کہ آپ اس خواب کو ٹرانسلیٹ کیسے کریں انٹو ریئل ایکشن آن دا گراؤنڈ. جب آپ کی ایک اچھی فریکوینسی ملتی ہو اپنے لیڈر کے ساتھ تو پھر آپ کو فائلوں میں نہیں گھومنا پڑتا. تو یہ ہے سکسیس کا راز کہ اس کو آپ ایک اچھی فریکوینسی کے ساتھ چلیں, اچھی نیت کے ساتھ چلیں. ہاں, اٹس اے ٹیم ورک آلسو, اور نیت آپ کی اچھی ہونی چاہیے. ہماری نیت یہ کہ نیک کام ہے, صدقہ جاریہ ہے. اس میں ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آپ یہ کام کریں گے تو آپ کو آخرت میں بھی فائدہ ہے. تو درخت لگانے میں بھی اور یہ وائلڈ لائف کو بچانے میں بھی, وہ بے زبان جانور ہیں ان کی بچاؤ کے لیے اگر آپ ہیبیٹاٹس کو بچا رہے ہیں تو ایک اب ہمارا ریلیجن بھی ہمیں کہتا ہے. تو انشاءاللہ اس میں اللہ تعالیٰ نے بہت برکت ڈالی ہے, اور پاکستان کی آج پہچان بن چکا ہے یہ. وہاں پہ میں نے کیونکہ 140 پرائم منسٹر آئے ہوئے تھے, جس سے بھی بات کرو جب وہ پاکستان کی آپ بات کرو تو نیکسٹ چیز وہ یہی بات کرتا ہے کہ ایک تو وہ سب ظاہری بات ہے عمران خان صاحب جو ہیں ہمارے پرائم منسٹر آلسو اسٹار اوور دیئر, تو ان کو جانتے ہیں. اور دوسرا وہ بلین ٹری سونامی کو جانتے ہیں. ہر کسی کو پتا تھا کہ یہاں پاکستان جو ہے وہ بلین ٹری لگا. کریڈٹ گوز ٹو یو سر, کریڈٹ گوز ٹو پاکستان کے پی ایم وزیر اعظم عمران خان. بہت شکریہ, آپ نے بڑی ڈیٹیل میں تمام انیشیٹوز کا ذکر کیا. ناظرین, پروگرام کے اختتام میں صرف اتنا کہنا چاہوں گی, یہ تمام انیشیٹوز پر بات کرنے کا مقصد صرف یہی تھا کہ آپ لوگوں کو معلوم ہو کہ حکومت پاکستان کس قدر ایفرٹ کر رہی ہے ماحولیاتی آلودگی سے بچنے کے لیے. لیکن انڈیویجول ایفرٹ پر میری اور آپ کی کوشش بھی درکار ہے. چھوٹی چھوٹی ایفرٹس کر سکتے ہیں ہم. میسو پلانٹیشن اسکیم کا میں نے ذکر کیا, ایٹ لیسٹ وی کین پارٹیسپیٹ, ہم لوگوں کو اویئر کر سکتے ہیں اور ہم ان کیمپینز کا حصہ بن سکتے ہیں. آج کے پروگرام سے مجھے اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.